के नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे एक दफा फिर आपको खुशामदीद। अली बिलाल उर्फ जिले शाह वो तो मर गया, लेकिन अपने पीछे एक ऐसे सवालात का सिलसिला और इतनी लंबी सीरीज छोड़ गया जिसके जवाब ढूंढने के बावजूद हमें नहीं मिल रहे, और जो जवाब हमें दिए जा रहे हैं वो नामुकम्मल है। 2-3 दिन से हम इसको इशू को फॉलो कर रहे हैं, जिले शाह के डेथ को, उसके बाद जो कुछ हुआ, तमाम सर्कमस्टेंसेस। आज भी हम सुबह से एक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का ना खत्म होने वाला सिलसिला देख रहे हैं। एक बात मैं बड़े वसूल से कह सकती हूँ, और जिस नतीजे पर मैं पहुंची हूं वो ये कि दोनों साइड से आधा सच बोला जा रहा है। खैर, एक साइड पर तो शायद आधा सच क्या, पौना सच भी नहीं बोला जा रहा, जो निगरान हुकूमत है। अलबत्ता जो पीटीआई का मौकफ है उसमें भी कहीं ना कोई ऐसी चीज है जो कि मुकम्मल तौर पर सामने नहीं लाई जा रही, या शायद उससे ज्यादा जानते हैं जितना बता रहे हैं। मामला यही हुआ कि जी निगरान जो हुकूमत का जो मौकफ है उसमें तो इतने झोल है। अगर मैं वो आपके सामने वो रखना शुरू कर दूं, मैं फिर ये कभी कभी सोचती हूँ कि काश ऐसा होता कि जिसको इस तरह से नाहक जो कत्ल होते, वो अपना उनको एक चांस मिलता कि वो मरने से पहले या किसी भी तरह से वो अपना एक आखिरी बयान रिकॉर्ड करा देते, या कोई ऐसी निशानी मिल जाती कि जो उनके कातिल की तस्वीर उनकी आंखों में आ जाती, जो कभी हम बचपन में सुना करते थे। बट एनीवेज, नहीं है, ये कुदरत का निजाम है। मैं जो चीजें सामने आई हैं, मुझे शर्म आती है ये सोचते हुए और ये कहते हुए कि हम एक इंसान को, जो कि एक मासूम और वो स्पेशल चाइल्ड, जो मेंटली चैलेंज्ड बंदा, और उसका इस तरह से खून हो गया, और हम अपनी अपनी सियासत चमका रहे हैं। जरा निगरान हुकूमत की कारस्तानियां सुनिए, उनके झूठ दर झूठ दर झूठ, एक झूठ को छुपाने के लिए वो जिस हठधर्मी से झूठ बोले चले जा रहे हैं। आप ये सोचें कि सबसे बड़ी बात यह कि अगर ये वाकई इतना सिंपल सा एक्सीडेंट था, एक सिंपल सा एक्सीडेंट था, तो आपने छूटते ही एफआईआर पीटीआई और इमरान खान और दीगर के खिलाफ क्यों कटवा दी, वो भी दफा 302 के तहत। यानी उन पे आपने कत्ल का मुकदमा दर्ज कर दिया एक ऐसे बंदे का, बगैर किसी इन्वेस्टिगेशन के, और बाद में आपको पता चलता है कि वो तो एक एक्सीडेंट था, एक रोड एक्सीडेंट में उसकी डेथ हो गई। तो यहां पर तो आप जितनी भी अब क्रेडिबिलिटी का अपना मीनार खड़ा करने की कोशिश करें, वो पूरा के पूरा धड़म से गिर जाता है, और उसके बाद आपके बोले हुए सच पर भी कोई यकीन नहीं करेगा। तो सबसे पहले तो ये बताएं कि कैसे और क्यों कर एक आम से रोड एक्सीडेंट के नतीजे में मरने वाले एक शख्स की बकौल आपके उसकी 302 की एफआईआर इमरान खान और दीगर पे कट जाती है। इसका मतलब तो ये है कि हमारे मुल्क में जो एफआईआर कटती है उनकी ये क्रेडिबिलिटी होती है, ये उनकी हैसियत होती है, और ये उनकी सच्चाई होती है। एक तो आपने सबसे बड़ी बात ये साबित कर दी। उसके बाद जब वीडियो रिलीज होती है तो कहा जाता है कि ये तो पुरानी कोई वीडियो है, ये जिले शाह को तो हमने गिरफ्तार नहीं किया। फिर जो जुहेब काजमी है, पीएनएन के सीनियर रिपोर्टर, उनके अपने हाथों बनाई हुई एक फिल्म, एक वीडियो सामने आ जाती है, जिसके टाइम के साथ सामने आ जाती है कि जी मैंने इसको प्रिजनर वैन मैंने देखी, रैंडमली मैंने एक उसको फिल्म किया, और उसके बाद पता चला कि उसमें जिले शाह थे। और जब ये सामने आ जाती है तो फिर दांतों में उंगलियां दबा के बैठ जाते हैं कि अब क्या किया जाए। और अब वही पुराना हथकंडा कि उनके जो डायरेक्टर है पीएनएन के, इमरान मीर साहब, उन पर दबाव डाला जाता है कि आपने ये वीडियो ऑन एयर नहीं करनी। अब आप फिर इस चीज का जवाब दें मोहसिन नकवी साहब और दीगर जो आईजी पंजाब है कि अगर आप सच्चे हैं और ये नॉर्मल सा एक रोड एक्सीडेंट था, तो फिर ये दबाव डालना, ये झूठी एफआईआर कटाना, ये झूठे पर्चे कटवाना, ये सब क्या था। मैं एक सवाल, और बहुत सारी चीजें हैं जो हमें जाननी है, फिर मैं तशद्दुद पे और उसकी बॉडी मार्क्स पे, इंजरीज पे, वुंड्स पे, उसमें सब पे मैं बाद में आती हूँ। एक रोड एक्सीडेंट है, मुझे बताएं इस पाकिस्तान में अगर कोई किसी को हिट कर देती है कोई गाड़ी, अगर वो नहीं भी मरता ना, तो अगर अव्वल तो वो भाग जाते हैं, ठीक है, और अगर वो नहीं भागते हैं, उनके अंदर बड़ा एक इंसानी हमदर्दी का जज्बा उबल उबल के बाहर आने लगता है, वो कोशिश करते हैं कि चलो इसको हम हॉस्पिटल ले जाएं, तो सबसे पहले तो वहीं बिठा लिया जाता है, पुलिस को कॉल किया जाता है कि ये पुलिस केस है, और जो बंदा मर भी रहा हो ना उसको भी हाथ नहीं लगाया जाता कि जी पुलिस केस है, पुलिस आएगी तो उसके बाद हम इसका ट्रीटमेंट करेंगे। पाकिस्तान में एक गाड़ी एक शख्स को हिट करती है, उसकी ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है, वो डेड बॉडी उठाते हैं, गाड़ी में डालते हैं, जाते हैं हॉस्पिटल में, हैंड ओवर करते हैं, जमा कराते हैं, और हाथ झाड़ते हुए बाहर आ जाते हैं। ये कौन से पाकिस्तान में होता है, ये किस निजाम में होता है? जिन्होंने भुगते हुए ना, ये हमें पता है मीडिया को कम से कम कि किस तरह से वहां पर जो है वो हाथ पहले तो फड़ लिया जाता है कि आप इधर बैठ जाएं, आप तो पहले तो बताएं ना कि आप जा ही नहीं सकते अब यहां से।
تو یہ اتنے لوپ ہولز ہیں اس کہانی میں, اتنے لوپ ہولز ہیں کہ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے جو بھی کرتا دھرتا ہے کہ آپ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 10 جھوٹ بولے چلے جا رہے ہیں. اور آپ کی اور مزے کی بات یہ, جب صحافیوں نے وہاں پہ زیادہ سوال کیے تو آئی جی پولیس جو ہے عثمان انور صاحب, جو کہتے ہیں میں خود ڈاکٹر ہوں, انہوں نے کہا کہ جی باہر گاڑی کھڑی ہے, آ جائیں, میں آپ لوگ کو دکھا دیتا ہوں, آپ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں. اٹھ کے وہ باہر جاتے ہیں, رپورٹرز ان کے ساتھ باہر جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے وہ غائب ہو جاتے ہیں. یہ تو حال ہے اس حکومت کا. اس کے بعد میں آ جاتی ہوں اب ضلع شاہ کی ڈیڈ باڈی کے اوپر اور جو ٹارچر اس کے اوپر ہوا. 2 دن سے پوسٹ مارٹم رپورٹ ہر جگہ پہ ہر کسی کے پاس ہے نا, واٹس ایپ بھی ہو گئی, سوشل میڈیا پہ بھی ہے اینڈ ایوری تھنگ. اب کوئی مجھے بتایا کہ 26 جگہوں پر تشدد کے نشان, ٹھیک ہے, 26 جگہوں پر. آپ کو گاڑی یا تو اس سائڈ سے ہٹ کرتی ہے, اس سائڈ سے ہٹ کرتی ہے, یا فرنٹ سے کرتی ہے, یا بیک سے کرتی ہے, آپ کو وہیں پہ چوٹیں آتی ہیں. دوسری جگہ تو زیادہ زیادہ آپ ہٹ ہوتے ہیں. کوئی ایک ہڈی نہیں ٹوٹی سوائے سر کے, جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی. اور وہ بتایا گیا کہ کوئی چیز جیسے بہت ماری ہے اس کے سر پہ, بڑی زبردست قسم کی چوٹ لگی ہے جس سے اس کا اسکلپ ٹوٹا ہے. ادروائز اس کی باڈی پہ سارے میسکولر بونز ہیں, سارے میسکولر انجریز ہیں. اس کی کوئی بون ڈیمیج نہیں ہوئی, ہڈی نہیں ٹوٹی. اس کا اسپلین, پینکریاس ڈیمیج ہو گیا, پھٹ گئے. اس کے جو پرائیویٹ باڈی پارٹس تھے ان کو کچل دیا گیا, ٹھیک ہے, کچل دیا گیا. وہ روڈ ایکسیڈنٹ میں جو ہے وہ ڈیمیج ہوئے. ان کے ٹیسٹیکلز تک پر ڈیمیجڈ ہیں, وہ روڈ ایکسیڈنٹ میں ہوئی ہیں. شرم کرے, تھوڑی سی تو شرم کرے, تھوڑا سا خیال کرے, تھوڑا سا سچ بولے. اس کے بعد جب میں ان کی ڈیڈ باڈی دیکھ رہی تھی, ثاقب کھرل نے اس کو پکچرائز فلم کیا ہوا ہے, ان کو پوری نہیں دکھائی گئی. وہ جس طرح سے زخم ہے, جس طرح سے ان کے ہاتھوں پہ زخم ہے, جس طرح سے ان کی ریسٹ پر ہے, پھر ان کے آرمز پر ہیں, اور پھر ان کے اینکلز پر ہیں, تو یہ روڈ ایکسیڈنٹ ہے. پھر اور آگے بڑھ جاتے ہیں, پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی جھوٹی ہے, جو شکلیں دکھ رہے ہیں وہ بھی جھوٹے. جس شخص نے میت کو غسل دیا اس کا بیان آن ریکارڈ ہے. وہ کہتے ہیں کہ اتنی بری ڈیڈ باڈی جس پہ اس حد تک برا ٹارچر ہوا, میں نے کم از کم ان 15 سالوں میں ایسی کسی ڈیڈ باڈی کو غسل نہیں دیا. انہوں نے بھی وہی بتایا کہ جس طرح سے کہاں ان کو چوٹیں لگی ہیں, تھائز پہ ڈنڈوں کے نشان ہیں, ڈنڈے مارنے کے, تشدد کے, ان کی تھائز پر نشان ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ان کے ہاتھوں پہ, ان کے پیروں پہ ایسے نشان ہیں جیسے وہ اپنے آپ وہ رگڑ رہے اور ان کی جان نہ نکل رہی ہو. یہ ساری باتیں سننے کے بعد آپ مجھے بتائیں کہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ایک سمپل روڈ ایکسیڈنٹ تھا, وہ بھی پی ٹی آئی کے لوگوں نے کیا تھا, اور پی ٹی آئی کے لوگ اپنی گاڑی میں رکھ کے لے کر آ گئے اور لا کے انہوں نے ہاسپٹل میں چھوڑ دیا, اور آپ نے ریسیو کر لیا, اور آپ نے اس سے پہلے پرچے کٹوا دیے. کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں, مطلب کوئی لمٹ ہوتی ہے جھوٹ بولنے کی. اب جو معاملہ ہے, یہ ساری جو چیزیں پھر آپ نے ان پہ پریشر ڈیولپ کیا اور یہ ساری چیزیں. اچھا, اس کے بعد جن سے آپ نے بیان دلوائے, مطلب عقل کہتے ہیں نا, نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے. آپ نے جن سے بیان دلوانے تھے کہ جی ہم نے تو آپ اس کو چھوڑ دیا تھا, یہ فلاں جگہ تھا, یہ فلاں جگہ نہیں تھا, ساروں کو آپ نے بھیڑ بکریوں کی طرح ایک ہی پریزنر وین میں ان کو آپ نے ٹھوس دیا, اور ان سے پھر آپ ان سے نام پوچھ رہے ہیں. کیا اس پہ ہم کچھ بول سکتے ہیں؟ اس پہ کچھ بولیں گے تو پھر پتہ نہیں بے عزتی ہو جائے گی, اور پتہ نہیں کسی کی توہین نہ ہو جائے. تو اس قسم کی جو حرکتیں ہیں. اور اس کے بعد اصل مسئلہ یہ ہے کہ تقریباً 4:30 پونے 5 بجے جو ہے وہ زویب کاظمی نے ان کو فلم کیا, 7 بجے ڈیڈ باڈی ہاسپٹل میں ریسیو ہوئی. اب یہ جو 5 سے 7 کے درمیان, یا 5:45 سے 6:45 کے درمیان کا ٹائم ہے, یہ ایکچوئل ٹائم ہے کہ اس وقت ضلع شاہ جو تھے وہ کدھر تھے, اور ان کا یہ ایکسیڈنٹ بقول ان کے, تو ایگزیکٹلی آپ نے اتنے سی سی ٹی وی فوٹیج ہے, آپ نے اتنے کہہ رہے ہیں ہمارے پاس یہ ہے, ہمارے پاس یہ, ایکسیڈنٹ کی بھی کوئی دکھا دے کہ دیکھیں جی یہ گاڑی آ رہی تھی, اس نے ان کو ہٹ کیا اور یہاں پر یہ گر گئے اور ان کے ساتھ یہ ہو گیا. خدا کو مانے, سب نے مرنا ہے. یہ ایسے اہم ترین سوالات ہیں کہ یہ سوالات جو ہیں وہ مجھے نہیں لگتا کہ اس کے کبھی بھی جواب دیے جا سکیں گے, اور کوئی جواب اس کے ہو سکتے ہیں. کوئی ایک جسم کی ہڈی نہیں ٹوٹی, ساری جو ہیں وہ ان کی میسکولر انجریز ہیں, وونز ہیں. تو یہ تو بڑی ایک عجیب سی بات ہے. بٹ ایز فار ایز پی ٹی آئی از کنسرن, مجھے یہ لگتا ہے کہ کوئی چیز ہے جس کو وہ چھپا رہے ہیں یا ابھی پورا سچ نہیں بتا رہے ہیں. ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن یہ میری گٹ فیلنگز ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ وہاں پر اس کے بعد مریم صاحبہ کی ایک آڈیو آ جاتی ہے, آلدو میں ان پہ زیادہ بات نہیں کرتی, اس قسم کی آڈیوز جن کا نہ سر ہوتا ہے نہ پیر ہوتا ہے, کس نے ریکارڈ کی, کس مقصد سے کی, کتنی ایڈیٹنگ کی ہوئی ہے, کتنے ٹوٹے جوڑے میں, نہیں پتا چلتا. بٹ اسٹل وہ اینگل پوچھ رہی ہیں کہ میں ایکسیڈنٹ کہہ دوں, فلاں کہہ دوں. پہلے وہ اس کو ایموشنل ڈراما کہہ رہی تھیں,
جب اس کا بیکلیش آیا تو پھر یہ ساری چیزیں ہو گئیں. تو ہمارا جو ملک ہے نا وہ حقیقتاً بنانا ریپبلک بن چکا ہے, اور اس میں کسی کی نہ عزت محفوظ ہے, نہ یہاں پہ کسی کی جان محفوظ ہے. اور اس ملک کا کیا ہوگا؟ صرف ون پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ خان کو کچل دو, صرف ایک ون پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ خان کسی طرح سے حکومت نہ آئے. اس کے علاوہ آپ ملک کی ایسی کہ تیسی پھیر دیں, آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. صرف ایک شخص کے پیچھے آپ نے پوری عوام کو اپنا دشمن بنا لیا ہے. نادیم سے کوئی اجازت دیجیے, اللہ حافظ.